बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी व्यूअर्स, आप देख रहे हैं गुड न्यूज़ टीवी और मैं हूं आपका होस्ट यूसुफ मदनी। व्यूअर्स जी, जो आज मैं आपसे एक स्टोरी आपके सामने बयान करूंगा, ये एक बिल्कुल फिल्मी स्टोरी है। यानी एक खातून है जिसका ताल्लुक़ है कराची से। अभी हम उसका नाम ज़ाहिर नहीं कर रहे क्योंकि उन्होंने किसी किस्म की अभी तक कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की। और दूसरे नंबर पर वो अभी कहती है कि मुझे उम्मीद है कि मेरा शौहर जो है वो मेरे एक बच्चे का बाप है, तो मैं शायद वो कोई अपना जहन बना ले, दुरुस्त कर ले और मेरे साथ जुल्म छोड़ दे। इस हवाले से जो नए आने वाले दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर भी करें। और मैं आपके सामने एक पूरी डिटेल रखता हूँ। कराची की एक खातून है, तस्वीर में आपको दिखा रहा हूँ पर्दे में। औरत है, ज़ाहिर है हर बंदे का अपना एक नज़रिया होता है। पर्दे में उसने अपना एक इंटरव्यू दिया है, यानी निकाब करके। वो कहती हैं कि मेरी 15-16 साल पहले ये शादी होती है एक शख्स के साथ जो कि पहले ही शादीशुदा है। उसकी बीवी है, उसके यहाँ बेटियां हैं, बेटा कोई नहीं है। उन्होंने जिस तरह की इंडिया की, पाकिस्तान की हमने कुछ फ़िल्में देखी हैं कि औलाद में मतलब नौरीना औलाद, बेटा कोई नहीं है, बेटियां हैं, या औलाद है ही कोई नहीं, तो वो लोग फिर शादी करते हैं। शादी करते हैं कि जी हमें बेटा चाहिए, औलाद में जो वारिस है जायदाद का वो चाहिए। उस हवाले से उस खातून के साथ मियाँ बीवी ने दोनों जो पहले शादीशुदा थे, राज़ी खुशी उन्होंने उस औरत के साथ शादी कर ली। उस शौहर ने, शादी हो जाती है। अब अल्लाह पाक उसको एक बेटा देता है। बेटा अब तकरीबन 14-15 साल का है। बेटे की जो माँ है, यानी वो जो औरत है, खातून है, दूसरी बीवी, वो अपने बेटे की खातिर जुल्म सह रही है। यानी वो जो औरत है पहली, उस शौहर की बीवी, उसके शौहर की बीवी, वो भी उस पर जुल्म करती है, उसका शौहर भी जुल्म करता है। उसकी बेटियां भी जो हैं वो भी बड़ी हैं, वो भी उसके ऊपर जुल्म करती हैं। लेकिन वो कहती है कि मेरा मासूम बच्चा है, ये अगर इन्होंने मेरे से छीन लिया तो फिर भी मेरे लिए एक बहुत बड़ी परेशानी है। बच्चा मेरा रुल जाएगा, खुदा न खास्ता ज़िंदगी से ना इसकी मैं ज़िंदगी से हाथ ना धो बैठूं। इस तरह मामलात वो सोचती है, जुल्म सहती है, वक्त गुज़रता जाता है और बिल आखिर वो बच्चा तकरीबन 15-16 साल का हो जाता है। और अब जुल्म करने के लिए जो उस फैमिली के लोग हैं वो मज़ीद बढ़ जाते हैं। यानी बढ़ ऐसे जाते हैं कि उस शख्स के दामाद भी एक दो उसमें शामिल हो जाते हैं, बेटियां भी जवान हैं 3-4। वो सब लोग उस औरत के साथ जुल्म करते हैं। क्यों करते हैं कि ये जो हमारी जायदाद है, ये सारी की सारी, ये जो बेटा है इसका ये ले जाएगा। और इस बेटे को जब ये जायदाद, ये घर मिल जाएगा तो उसके बाद ये जो खातून है, दूसरी बीवी है हमारे वालिद की, या उसकी बीवी पहली सोचती है कि जो मेरे शौहर की ये दूसरी बीवी है, ये इस जायदाद पे, इस घर पे राज करेगी, ये इसका हो जाएगा, हमें क्या मिलेगा। यानी ये मैं पूरी स्टोरी आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें घटियापन देखें, इसमें जुल्म देखें, जुल्म की वजह देखें कि हम किसी शख्स को उसका हक भी देना पसंद नहीं करते। और हम हैं मुसलमान, अपने आप को इतना आला व अरफा हम समझते हैं, कलमा गो हैं, सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आखिरी नबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम कलमा पढ़ते हैं। लेकिन जो उनकी तालीमात है, जो उनका तरीक़ा है, उस पे हम चलना पसंद नहीं करते, लोगों के हकूक़ देना पसंद नहीं करते, लोगों के जो हक़ हैं, उनके राइट्स हैं, उनके हिस्सा है जायदाद में से, वो हम देना पसंद नहीं करते। तो उस खातून के साथ दूसरी जो बीवी है उसके साथ इतना जुल्म करते हैं। वो बेचारी बीमार भी है, शुगर की मरीज़ा है, जिगर का मसला है, हार्ट का मसला है, दीगर उसको बेचारी को कोई और रसौलियाँ वगैरह उसके पेट में हैं, यानी बहुत सारी वो बीमारियों का शिकार भी है। लेकिन उसको घर नहीं टिकने दिया। वो कहती है कि 1-2 अदारों से मैंने रब्ता किया, लेकिन चूँकि मैं उनका नाम इसलिए नहीं लेना चाहती कि मैं चाहती हूँ मेरे शौहर की एक इज़्ज़त है, कल कदा मैं उसकी बीवी हूँ,
تو میں رہ چکی ہوں اب، تو وہ کہتا ہے جی میں نے آپ کو طلاق دے دی ہے، وہ کہتی ہے کہ اب وہ کہتا ہے میں نے آپ کو 2 سال یا 3 سال ہو گئے میں نے آپ کو چھوڑ دیا ہے، لیکن میں اب بھی محسوس کرتی ہوں کہ وہ میرے بچے کا باپ ہے اور میرا اس کے ساتھ ایک ناتا رشتہ ہے۔ بچہ میں اپنے ساتھ لے آئی تھی، میں رینٹ پہ گھر لیا میں نے، وہ جو مالک مکان ہیں وہ میرے حالات کو جانتے ہیں، میرے سے کرایہ بھی نہیں لیتے۔ جو میرا بچہ ہے وہ اس کا جو باپ ہے اس کو کسی بھی طریقے سے واپس لے گیا ہے۔ میرے پاس اب میرا بچہ بھی نہیں ہے اور میرے پاس کوئی سورس بھی نہیں ہے۔ میں نمبر بھی آپ اس کا سکرین پہ چھوڑ دوں گا، آپ دیکھ لیں کہ اتنا ظلم، اتنی زیادتی صرف اس لیے کہ اس عورت کو، اس کے بچے کو ان کا حق دینا پڑے گا، ان کا حصہ دینا پڑے گا، اور ہم شاید اس دنیا میں بغیر جائیداد کے رہ جائیں گے۔ یعنی حالانکہ جو بیٹیوں کا حصہ ہے وہ بیٹیوں کو ملے گا، جو بیویوں کا حصہ ہے دونوں کا، وہ دونوں بیویوں کو الگ الگ مل جائے گا۔ اس طرح جو بیٹے کے حصے میں باپ کی جائیداد آتی ہوگی وہ بیٹے کو مل جائے گی۔ کسی شخص کے ساتھ کوئی شخص شرعاً اور قانوناً جرم نہیں کر سکتا، زیادتی نہیں کر سکتا، اگر لوگ شرعی طور پر معاملات کو سمجھتے ہوں، قانونی طور پر معاملات کو سمجھتے ہوں، لیکن وہ اتنا بڑا مسئلہ بنا لیا اور ایک انسان کی، ایک عورت کی، ایک نہتی عورت کی جو زندگی ہے وہ اس کو مفلوج کر دیا، اس کا جینا حرام کر دیا۔ یہ ہمارے معاشرے کا ایک گھٹیا چہرہ میں کہوں گا کہ اس ترقی یافتہ دور میں، اس جدید دور میں، حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ میڈیا بھی ہے اور اللہ بھی دیکھ رہا ہے اور لوگ بھی دیکھ رہے ہیں اور سارے جو ادارے بھی موجود ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر ہمارے لیے ایک شرعی معاملہ ہے مسلمان کے لیے کہ ہم قیامت پہ بلیو کرتے ہیں، آخرت پہ یقین رکھتے ہیں۔ تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے ایک دن یہ دنیا کا مال، دنیا کی چیزیں ادھر چھوڑ کے چلے جانا ہے، اور آگے جو ہمارے جائے گا وہ ہم نے جو کسی سے اچھا سلوک کیا، لوگوں کے حقوق دیے، حقوق العباد، حقوق اللہ کا خیال رکھا، وہی چیزیں آگے جو ہیں وہ کام آئیں گی۔ لیکن میں اس سٹوری کو جب ہم نے اس خاتون سے دریافت کیا تو وہ بیچاری رو رہی تھی، زار و قطار رو رہی تھی، ہر بات پر رو رہی تھی، اتنی اس کے ساتھ اتنا ظلم ہوا، اتنی زیادتی ہوئی، اتنا اس نے اپنی بیماریوں کے باوجود اس معاملے کو فیس کیا اور اپنے بندے کی عزت کا خیال رکھا، اپنے اس گھر والوں کی عزت کا خیال رکھا۔ لیکن وہ کہتی ہے کہ میرے ساتھ میری جو شوہر کی دوسری بیوی سے بیٹیاں ہیں، اس کے داماد، وہ سارے ظلم کرتے ہیں۔ ایک داماد کو انہوں نے گھر میں رکھا ہوا ہے، گھر داماد جس کو کہتے ہیں۔ تو یہ ہے معاشرہ۔ ناظرین، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم اپنی سگی بیٹیوں کو حصہ نہیں دیتے، اور اسی طرح ہم اپنے قریبی عزیز ہوتے ہیں جن کے لیے ہم بڑی دعائیں کرتے ہیں، دعائیں مانگ کر چھوٹے بہنوں بھائیوں کو ہم اللہ سے لیتے ہیں، بعض اوقات پھر ہم ان کے ہی جانی دشمن بن جاتے ہیں۔ اور ان کے جانی دشمن بننا تو چلو کوئی عجوبہ نہیں ہے، لیکن اخلاقی طور پر شرعی طور پر ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایک بلیو ہے کہ ہم دنیا سے جائیں گے، مریں گے، اور آخرت میں یہ ہم سے پوچھا جائے گا۔ تو کم از کم ہم یہ تو خیال کریں کہ یہ جو حق ہے، یہ جس کا حق ہے، جس کی جائیداد ہے، جس کا بنتا ہے، اس کو ملنا چاہیے۔ تو ویورز، یہ سٹوری تھی، میں آپ کے سامنے اس لیے رکھنا اس کو میں نے پسند کیا کہ معاشرے میں اس طرح کی برائیاں ہیں، اور یہ میرے لحاظ سے اخلاقی برائیاں بھی ہیں، شرعی برائیاں بھی ہیں، قانونی برائیاں بھی ہیں، اور یہ جو ایسے معاملات ہیں اگر ہم ان پر دھیان نہیں دیں گے تو ہماری جو عبادات ہیں، ہماری جو ورد اوراد، اور ہم جو پڑھتے ہیں اپنی بخشش کے لیے، اپنی نماز میں، اپنے بخشوانے کے لیے، رمضان میں اب روزے رکھیں گے آگے، تو یہ ان کا میرے خیال میں کوئی فائدہ نہیں ہے اگر ہم کسی انسان کی زندگی جو ہے اس سے چھیننے کی کوشش کریں، اس کے ساتھ ظلم کریں، اس کے ساتھ زیادتی کریں، تو میرا خیال ہے ہماری عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔
اس لیے ناظرین اپنے ارد گرد میں دیکھیں، کوئی ایسا معاملہ مسئلہ ہو تو ہمیں آگاہ کریں، ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ نمبر میرا اس اپنا واٹس ایپ چل رہا ہوگا اور آپ ہمارا نمبر لے سکتے ہیں، ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے تھے گڈ نیوز ٹی وی، چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن لازمی دبا لیا کریں تاکہ آپ کو آئندہ ہماری ایسی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔